وبركاته. وعليكم السلام. سورة الشعراء اتفقنا فيه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفثه وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون فكركبوا فيها بل غاوون وجنود إبليس أجمعون قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسبيكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين إن في ذلك آية لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وأزلفت القريب إليك الجنة جنة للمتقين پرہیزگاروں کے لیے وبرزت اور ظاہر کر دی جائے گی الجحیم جہنم آگ للغاوین گمراہوں کے لیے وقیل اور کہا جائے گا لہم ان کے لیے اینما کہاں ہیں وہ کنت تھے تو تعبدون ان کی عبادت کرتے من سے دونی علاوہ اللہ اللہ حل کیا ینصرونکم وہ تمہاری مدد کریں گے او یا ینتصرون وہ بدلہ لیں گے فاقب کی بو بس الٹے کر دیے جائیں گے فیہا اس آگ میں ہم وہ لوگ بلغاؤن پر گمراہ وہ جنود اور لشکر ابلیس ابلیس کے اجمعون سب کے سب قالو وہ کہیں گے وہم اس حال میں کہ وہ فیہا اس آگ میں یختصمون جھگڑتے ہوں گے تاللہ اللہ کی قسم ان بے شک کنا تھے ہم لفی البتہ میں ضلال گمراہی مبین ماندے اس جب نصفی کو ہم تمہیں برابر کرتے تھے بے ربی رب کے ساتھ العالمین جہانوں کے وما اور نہیں اضلنا ہمیں گمراہ کیا الا مگر المجرمون مجرموں نے فما لنا بس نہیں ہے ہمارے لیے من کوئی شافعین سفارش کرنے والا ولا صدیق اور نہ دوست حمیم گہرا ولو فلو بس اگر ان بے شک لنا ہمارے لیے کرتن لوٹنا ہوتا فنکون بس ہم ہو جاتے من سے المؤمنین ایمان والے ان بے شک فی میں ذالک اس لآیا البتہ نشانی ہے وما اور نہیں کانا ہے اکثر ان میں سے اکثر مؤمنین ایمان لانے والے وَإِنَّ اور بے شک ربا کا تیرا رب لہو البتہ وہ العزیز غالب ہے اور رحیم رحم کرنے والا ہے وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ اور جنت پرہیزگاروں کے قریب کر دی جائے گی وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِلْغَاوِينَ اور جہنم گمراہوں کے لیے ظاہر کر دی جائے گی وَقِيلَ لَهُمْ أَيْنَ مَا كُنْتُمْ تَعْبُدُونَ اور ان سے کہا جائے گا وہ کہاں ہیں جن کی تم عبادت کیا کرتے تھے من دون اللہ اللہ کے سوا هل ينصرونكم او ينتصرون کیا وہ تمہاری مدد کریں گے یا وہ اپنا بدلہ لے سکتے ہیں فَقُبْكُلُّوا فِيهَا وَالْغَاوُونَ بس الٹے کر کے پھینک دیے جائیں گے اس میں وہ اور گمراہ وَجُنُودُ ابلیس اجمعون اور ابلیس کے لشکر تمام کے تمام قالوا وَهُمْ فِيهَا يَخْتَصِمُونَ وہ کہیں گے اس حال میں کہ اس آگ میں جھگڑتے ہوں گے تاللہ ان کنا لفی ضلال مبین اللہ کی قسم بے شک ہم باطل گمراہی میں ہیں اذ نسبیکم برب العالمین جب ہم تمہیں برابر کرتے تھے رب العالمین کے وما اضلنا الا المجرمون اور نہیں گمراہ کیا ہمیں مگر مجرموں نے فما لنا من شافعین ہمارے لیے کوئی سفارشی نہیں ہے ولا صدیق حمیم اور نہ کوئی گہرا دوست فلو ان لنا کرتنا فنکون من المؤمنین
المؤمنین، بس کاش کہ ہمارے لیے لوٹنا ہوتا، ہم ہو جاتے مومنوں میں سے. اتنا فی ذلک لآیۃ، بے شک اس میں بتا نشانی ہے. وما کان اکثرهم مؤمنین، اور ان میں سے اکثر ایمان والے نہیں ہیں. وإن ربک لہو العزیز الرحیم، اور بے شک تیرا رب البتہ وہ غالب الرحم کرنے والا ہے. اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام نے مزید قیامت کا منظر پیش یہ کیا کہ جنت جو ہے وہ پرہیزگاروں کے قریب کر دی جائے. اللہ رب العزت کے انعامات میں سے ایک انعام یہ ہے کہ جنتیوں کا انتہائی اکرام کیا جائے گا. جس طرح کہ کسی معزز اور محترم مہمان کو چلا کر نہیں لایا جاتا، بلکہ مطلوبہ چیز اس کے سامنے لا کے رکھ دی جاتی ہے، اس کے قریب کر دی جاتی ہے تاکہ اس کو زیادہ سے زیادہ آسانی ہو سکے. مثلا کوئی معزز مہمان آپ کے گھر پہ آئے، اس نے ہاتھ دھونے ہیں، تو آپ اس کو ہاتھ دھونے کے لیے ٹوٹی پر نہیں جانے دیتے، نلکے پر نہیں، بیسن پر نہیں جانے دیتے، بلکہ جو آج بھی مہمان نواز لوگوں کے ہاں جو رواج ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک پرات برتن لیتے ہیں اور آپ کو آپ کی جگہ پر بٹھائیں گے اور وہیں پر آپ کے ہاتھ دھلوا دیں گے اور نیچے برتن رکھیں گے آپ اس میں ہاتھ دھلیں، پانی آپ پر لے لیں گے آپ اس میں ہاتھ دھلیں گے. یہ یعنی کہ زیادہ سے زیادہ مہمان جو جتنا معزز ہوتا ہے اس کو تکلیف اتنی کم دی جاتی ہے. جنتی لوگ اللہ تعالیٰ کے ہاں بڑے معزز ہوں گے، اللہ تعالیٰ ایسا نہیں کرے گا کہ ان کو جنت میں جانے کے لیے سینکڑوں میل اللہ چلائے گا، چلو بھی چلنا شروع کرو، کتنے دنوں بعد تم جنت تک پہنچ جاؤ، ایسا نہیں ہوگا، بلکہ جنت ان کے قریب کر دی جائے. ان کو جنت میں پہنچنا، جنت میں داخل ہونا کوئی تکلیف دہ ہو گئی نہیں. یہ فرما کے جنت متقین کے قریب کر دی جائے. وبرزت الجحیم للغاوین، جہنم قریب نہیں کی جائے گی. جس طرح کہ کسی کو سزا دینی ہو تو اس کو دھکے مار کے انسان چلاتا ہے اور لمبے رستے سے لے کے جاتا ہے، زیادہ سے زیادہ اس کو تکلیفیں دیتا ہے، اس سے نفرت کا اظہار کرتا ہے. اللہ تعالیٰ جہنم کو قریب نہیں کریں گے، جہنم دور ہوگی، لیکن اللہ تعالیٰ اس کو ظاہر کر دیں گے، دور سے اس کو دکھائی دے گی کہ بھئی وہ آگ جل رہی ہے، پھر فرشتے پکڑ کے اس کو گھسیٹ کر لے جائیں گے. اللہ ملا تھا جہنم میں. وَقِيلَ لَهُمْ أَيْنَ مَا كُنْتُمْ تَعْبُدُونَ، جہنمیوں سے کہا جائے گا ہاں بھی بتاؤ آج وہ کدھر ہے جن کی تم عبادت کیا کرتے تھے، وہ تمہارے بزرگ، تمہارے اکابر، تمہارے پیر، تمہارے وہ مشکل کشا، حاجت روا، آج وہ کدھر ہے بگڑیاں بنانے والے تمہارے، آج وہ تمہاری بگڑی ہوئی حالت کو سنوار کے دکھائے. من دون اللہ، اللہ کے سوا. معلوم ہوتا ہے یہ اللہ تعالیٰ کو بھی پکارتے تھے اور اللہ کے علاوہ اوروں کو بھی پکارتے تھے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تم نے غیر کو میرے ساتھ پکار کر شرک کیا، آج ان کو لاؤ جن کو تم میرے سوا پکارا کرتے تھے، ان سے مانگو مدد. هل ينصرونكم او ينتصرون، کیا آج کے دن وہ تمہاری مدد کر سکیں گے؟ دنیا میں کہتے تھے غوث عبد القادر جیلانی، اغثنی، میری مدد کر، شیئا للہ، اللہ کے لیے مجھے کچھ دے دے. دنیا میں تم کہا کرتے تھے معین الدین چشتی، پار لگا دے میری کشتی، اور دنیا میں تم کہا کرتے تھے باب الحق، بیڑا دھاک. یہ دنیا میں یہ تم نے جو بنائے ہوئے تھے معبود تمہارے، وہ کدھر گئے؟ آج کہاں گئے وہ گنج بخش، وہ بگڑیاں بنانے والے، وہ غریب نواز، وہ گنج شکر، وہ کدھر ہے تمہارے سارے؟ لیکن پھر کیا ہوگا؟ حل ینصرون، تم کہ آج وہ تمہاری مدد کریں گے؟ اور ینتصرون، چلو مدد نہیں کر سکتے، کم از کم اپنا دفاع ہی کر سکیں، کم از کم بدلہ ہی لے سکیں اس چیز کا جو ہم ان سے کریں گے، اپنا ہی دفاع کر سکیں، ایسا ہے کچھ؟ جب جواب نہیں آئے گا فَمْتُبْكِبُ فِيهَا بَلْغَابُونَ، یہ اور جتنے گمراہ ہوں گے اوندھے منہ کر کے الٹے کر کے جنت میں پھینک دی جائیں گے. حدیث کے اندر آتا ہے اللہ رب العزت ان کو الٹا چلائے گا، سر نیچے اور ٹانگے اوپر. عائشہ رضی اللہ عنہ نے تعجب کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر کے بل کیسے چلیں گے، منہ کے بل کیسے چلیں گے؟ فرمایا کہ جو اللہ ان کو پاؤں کے بل چلانے کی طاقت رکھتا ہے وہ سر کے بل بھی چلائے گا. انسان پاؤں کے بل بھی چلتا ہے، اس کو تعجب نہیں ہوتا، یہ بہت بڑا اللہ کا فضل ہے، یہ آگے نہیں گرتا، پیچھے نہیں گرتا، دائیں بائیں نہیں گرتا، یہ اللہ کا فضل ہے.
بالکل طویل القامہ، بالکل سیدھی قد و قامت والا انسان چلتا رہتا ہے، قیامت کے دن جب ایسا نہیں ہو سکے گا ان کو الٹا کر کے جنت میں پھینک دیا جائے گا۔ وہ جنود ابلیس آزما، اور ابلیس کے سارے لشکر جتنے اس کے لشکر ہیں، ابلیس کے لشکر ہیں، اسی لشکر کا کام ہوتا ہے مدرسے کے طالب علموں کو خراب کرنا، ان سے غلط کام کروانا، ان سے شرارتیں کروانا، ان سے الٹے کام کروانا، کسی ابلیس کے لشکر کا کام ہے میاں بیوی کے درمیان جدائی کروانا، ابلیس کے بعد لشکروں کا کام ہے نمازی میں وسوسے ڈالنا، کسی کا کام ہے کہ وضو میں وسوسے ڈالنا، کسی کا کام ہے کہ صدقہ کرتے وقت روکنا، نیکی کرتے وقت، اس کے لشکر ہیں۔ اللہ تعالیٰ سارے کے سارے لشکروں کو پکڑ کے جہنم میں پھینکے گا۔ قالوا وهم فيها يختصمون، اب جب جہنم میں سارے چلے جائیں گے ادھر ان کے جھگڑے شروع ہو جائیں گے، جھگڑے شروع ہو جائیں گے۔ جھگڑے کس بات پہ ہوں گے؟ تاللہ ان کنا لفی ضلال مبین، اللہ کی قسم یقیناً ہم واضح گمراہی میں تھے۔ اب ان کو احساس ہوگا، اب اعتراف کریں گے کہ ہم گمراہ تھے۔ اس طرح بندہ غصے میں آ کے اپنے آپ کو ڈانٹتا نہیں ہے، پہلے ماننے کے لیے تیار نہیں تھے، لیکن وہاں پر آ کر غصے میں کہیں گے اللہ کی قسم ہم گمراہ تھے، قسمیں کھا کر کہیں گے کہ ہم، اب قسم نہ بھی کھاؤ تو فائدہ نہیں ہے، لیکن قسمیں کھا کر کہیں گے ہم واقعی گمراہ تھے۔ کیا تھی ہماری گمراہی؟ ان سبیکم برب العالمین، یہ کون کہیں گے بلا؟ یہ مرید کہیں گے، کن سے کہیں گے؟ پیروں کو کہیں گے، ہم گمراہ تھے۔ کیوں گمراہ تھے؟ ہم تمہارے جیسوں کو اللہ کے برابر کر دیا کرتے تھے، ہم کہتے تھے اللہ بھی روزی دینے والا اور یہ بھی کچھ کم نہیں ہے، ہم کہتے تھے اللہ بھی اولادیں دیتا اور یہ بھی دیتے ہیں، ہم کہتے تھے اللہ بھی مشکل ڈالتا لیکن ان کی سفارش لاؤ کہ اللہ جواب دے ہی نہیں سکتا آگے سے، اللہ کو ماننی پڑے گی نا اس بلّہ، ہم تمہیں اللہ کو چھوڑ کے اللہ سے بھی مانگا کرتے تھے، تم سے بھی مانگا کرتے تھے، یہ ہماری بدبختی کہ ہم نے تمہیں اللہ کے برابر کر دیا۔ برابر کیا عطائی صفات کے ذریعے یا ذاتی کہہ کر، یہ ایک ہی چیز ہے۔ وما اضلنا الا المجرمون، ہمیں تو مجرموں نے گمراہ کر دیا۔ مجرم وہ جو ان کو ان رستوں پہ لانے والے تھے، وہ مجرم، اور ان کے پیر بھی جھوٹے پیر بھی مجرم ہوں گے، ہمیں مجرموں نے گمراہ کر دیا۔ فلو ان لنا کرۃ فنکون من المؤمنین، پھر وہاں پر وہ حسرت بھرے انداز میں کہیں گے فما لنا من شافعین، آج تو ہماری سفارش بھی کوئی نہیں کر رہا، یہ پیر یہ ہمارے بابر یہ کیا سفارش کریں گے، یہ تو ہمارے ساتھ کوئی جہنم میں پڑے گا، یہ کیا سفارش کریں گے، آج تو کوئی سفارشی بھی نہیں مل رہا۔ ولا صدیق حمیم، اور نہ کوئی باغ دوڑ کرنے والا دوست۔ حمیم حمام گرم چیز کو کہتے ہیں، گرم دوست یعنی کہ جو آپ کی دوستی میں بڑی گرمی دکھائے، بڑی گرم جوشی سے اپنی دوستی نبھاتا ہو، دوست دوست کو کہتا بھائی مجھے یہ چیز چاہیے، اچھا لے تیرے لیے حاضر ہے، گرم جوشی کا مظاہرہ کرتا کہ میں تیرا بڑا جگری دوست ہوں، آج تو ہمارا کوئی جگری دوست نظر نہیں آ رہا کہ جو ہمارے لیے کوئی باغ دوڑ کر سکے، اللہ کے عذاب سے ہمیں نکال سکے، آج کوئی نہیں نظر آ رہا۔ فرمایا کہ آگے سے پھر وہ کہیں کہ فلو ان لنا کرۃ فنکون من المؤمنین، کاش کہ آج ہمارے لیے کرۃ ایک دفعہ لوٹ، بار بار نہیں ایک دفعہ ہم کاش کے دنیا میں واپس توڑ جاتے تو کیا ہوتا، فنکون من المؤمنین، ہم مومن ہو جاتے، ہمارا ایمان جو ہم بھی ان کے قریب بھی نہیں ہے۔ دوسرے مقام پہ اللہ تعالیٰ نے اس جھگڑے کو بڑا تفصیل سے بیان فرمایا کہ وہ مفہوم اس کا یہ ہے کہ وہ انہیں کہیں گے کہ ہم دنیا میں ایک دفعہ واپس چلیں گے تمہاری شکلیں بھی نہیں ہم دیکھیں گے، یہ مفہوم ہے میرے لفظ ہے کہ تمہاری شکلیں بھی نہیں ہم دیکھیں گے، ہم تمہارے قریب بھی نہیں آئیں گے۔ یہ قرآن بڑی عظیم کتاب ہے، اللہ کی قسم یہ پتہ نہیں کب آنی ہے قیامت، یہ اس کے حالات ہمیں دنیا میں اب بتا رہا ہے، اس سے پڑھ کر انسان کی محسن کوئی کتاب نہیں۔ وہ بندہ جو آپ کو آنے والے حالات کے بارے میں کہہ دے کہ ایسے نہ کرنا مگر نہ تم ایسے ایسے کرو گے، وہ ہمارا محسن ہے کہ نہیں ہے؟ یہ قرآن ہمارا بہت بڑا محسن ہے جو دنیا میں میں کہہ رہا کہ باز آ جاؤ مگر نہ تم ایسے ایسے کہو گے، یہ بہت بڑا سبق ہے۔ اتنا فی ذالک لآیۃ، یہ ابراہیم علیہ السلام کے پورے واقعے کے اندر البتہ نشانیاں ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے بھی نشانی ہے۔ نشانی کیا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے ساری زندگی دعوت دی، ساری زندگی محنت کی، نہ باپ مانا، نہ قوم مانی،
الٹا ہجرتوں پر مجبور ہوئے، تکلیف تر تکلیف ابراہیم علیہ السلام نے اٹھائی۔ جب جد الانبیاء ابراہیم علیہ السلام کا یہ حال ہے تو آپ پھر پریشان ہوتے ہیں، آپ بھی ان کے واقعے سے نشانی لیں اور پریشان ہونا چھوڑ دیجئے۔ ان فی ذلک لآیۃ وما کان اکثر المؤمنین، اصل وجہ یہ ہے ان میں اکثر لوگ تو ایمان لانے والے ہیں، اکثر کافر ہیں۔ اسی لیے قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام سے کہیں گے کہ جنتی اور جہنمی علیحدہ کر دو، تو آدم علیہ السلام پوچھیں گے یا اللہ کیا معیار ہے، جنتی کتنے اور جہنمی کتنے؟ اگر فرمائیں گے 999، 999، 100 یہ جہنمی اور 1 جنتی۔ اللہ تعالیٰ میں اس 1 میں کر دے جو جنت میں جائے گا، 1,999، 1,000 یہ بما کان اکثر المؤمنین، ان میں اکثر تو ایمان لانے والے ہیں ہی نہیں۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، اور بے شک تیرا رب البتہ غالب ہے، رحم کرنے والا ہے۔ مطلب کہ کوئی ایمان نہ بھی لائے تو وہ اللہ پر غالب نہیں آ سکتا، اللہ غالب الرحیم، وہ رحم کرتا ہے، فوری طور پر سزا نہیں دیتا، موقع دیتا ہے کہ شاید کے بعد آ جائے۔ تو یہ اللہ رب العزت نے یہاں پر ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ مکمل ہوا، اس کے بعد نوح علیہ السلام کا واقعہ ذکر کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وأزلفت الجنة للمتقين، اور قریب کر دی جائے گی جنت پرہیزگاروں کے۔ وبرزت الجحیم للغاوین، اور قریب ظاہر کر دی جائے گی جہنم گمراہوں کے لیے۔ وَقِيلَ لَهُمْ أَيْنَ مَا كُنْتُمْ تَعْبُدُونَ، اور ان سے کہا جائے گا کہاں ہے وہ جن کی تم عبادت کیا کرتے تھے۔ مِن دُونِ اللَّهِ، اللہ کے سوا، هَلْ يَنصُرُونَكُمْ أَوْ يَنتَصِرُونَ، کہ وہ تمہاری مدد کریں گے یا وہ بدلہ لے سکیں گے۔ فَكُبْكِبُوا فِيهَا هُمْ الْغَاوُونَ، بس الٹے کر کے وہ پھینک دیے جائیں گے اس میں اور گمراہ بھی۔ وجنود ابلیس اجمعون،